اس جلسے میں کافی محنت انہوں نے کی اور کمیٹی کے سارے لوگ حضرت کے ساتھ قدم سے قدم ملا کر اس جلسے کو سجایا ہے. بہت محنت کیا ہے انہوں نے, ان لوگوں نے, اور بول رہے پیسہ بہت نیچے گر رہا, جتنا گر جائے مدینہ شریف ایک بار گیا ہوں چاہتا ہوں کتنا ملے بار بار جاؤں. وہاں پسا گیا جیسے بانا مکتا سماعت کرے پیش حد مزدہ شفاعت جائیں گے, ہاں سناتے جائیں گے. مکتا ہی سنانا تھا جو دو شعر میں نے سنا دیا آپ کو. سنیے سنی مکتا میں بولے گا انشاءاللہ بہت جم کے بولے گا. سنیے گا میرے امام فرماتے ہیں کہ خاک ہو خاک ہو جائیں ادو خاک ہو کوئی دقت نہیں, جائیے نا, اب یہ جا پائیے گا, ابھی ٹھیک کر لیجیے, پھر بڑھ جائے گا, جائیے جائیے. سارے لوگ بیٹھ جائیں, نصیب رکھیں. چل کر مگر ہم تو رضا, چل کر مگر ہم تو رضا, ملت علیہ رحمت رضوان کی بارگاہ پیش کر رہا ہوں, سماعت کر رہا ہوں. شہزادے حضور لطیف ملت سید بدر الحسن ہاشمی صاحب, نظر الحسن ہاشمی صاحب کہ حضور لطیف ملت کے شعر ایک بار درود شریف کا نذرانہ پیش کریں. اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا نبینا مولانا محمد باری صلی اللہ علیہ وسلم.